आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। इस्तिहाज़ा में रोज़े और नमाज का हुक्म। हैज़ की कम से कम मुद्दत 3 दिन 3 रात है और ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत 10 दिन 10 रात है। इस मुद्दत में रोज़ा नहीं रखते। अब अगर किसी को 10 दिन से ज़्यादा ब्लीडिंग हो, खून आए, तो इस सूरत में रोज़ा और नमाज का क्या हुक्म है? मोहम्मद हुसैन कश्मीर से। किसी खातून को अगर 10 दिन से भी ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है तो वो रोज़ा भी रखेंगी और नमाज भी पढ़ेंगी, क्योंकि हैज़ 10 दिन से ज़्यादा नहीं हो सकता। तो रोज़े का तो हुक्म यही है कि 10 दिनों के बाद वो रोज़ा रखना शुरू कर देंगी और तमाम रोज़ों की क़ज़ा तो उन्होंने जो हैज़ की हालत में छूटे हैं वो तो वैसे ही ईद के बाद करनी है। नमाज में ये होता है कि जो हैज़ के अय्याम में औरत की नमाज़ें छूटी हैं वो उस पर लाजिम नहीं होती। तो उसमें ये करना है कि किसी खातून को मिसाल के तौर पर पिछले महीने 6 दिन ब्लीडिंग हुई, 6 दिन खून आया, तो अगले महीने अब रमज़ान आ गया है, उसको 6 दिन खून आया तो ठीक है, 6 दिन तो नमाज भी नहीं, रोज़ा भी नहीं। 7वें दिन भी खून आया तो सब्र करेंगी वो खातून। 8वें दिन भी खून आया, 9वें दिन भी खून आया और 10 दिन कंप्लीट होने से पहले पहले खून बंद हो गया, तो इसका मतलब ये है कि अब इनको 9 दिन से ज़्यादा खून आया है और 10 दिन से कम आया है, तो यही सारे दिन हैज़ के शुमार होंगे और इनको अब नमाज क़ज़ा करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर किसी खातून को पिछले महीने फॉर एग्जाम्पल मिसाल के तौर पर 6 दिन खून आया, अगले महीने 6 दिन से ज़्यादा आते आते इतना आ गया कि 10 दिन से भी क्रॉस हो गया, तो 10 दिन से जब क्रॉस होगा तो ये इसकी अलामत होगी कि भाई ये हैज़ का खून नहीं है, ये इस्तिहाज़े का खून है। और ऐसे मौके पे फिर ये देखा जाएगा पिछले महीने कितने दिन खून आया था। पिछले महीने चूंकि 6 दिन खून आया था तो 6 दिन हैज़ के समझे जाएंगे और 6 दिन से ऊपर जितने दिन हैं वो इस्तिहाज़ा की समझे जाएंगे, पाकी के दिन समझे जाएंगे। लिहाजा उसमें जो नमाजें इन्होंने छोड़ी थी उनकी क़ज़ा करनी पड़ेगी इनको। खूब समझ लें ये मसला कि 10 दिन से जब ज़्यादा लंबा खून आता है तो फिर ये देखा जाता है पिछले महीने कितने दिन खून आया था। पिछले महीने जितने दिन खून आया था वो हैज़, उससे ज़्यादा पाकी के और इस्तिहाज़ा के अय्याम। और अगर 10 दिन से पहले पहले खून बंद हो जाए तो सारे दिन हैज़ के शुमार होते हैं। फिर तस्हीले बहश्ती ज़ेवर एक किताब है, हज़रत मौलाना शरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की, जामिअतुर रशीद वालों ने आसान करके छापा है उसको। वो किताब हर घर की ज़रूरत है। उसमें ख़वातीन हैज़ व निफास के मसाइल पढ़ें और मर्दों के मसाइल भी हैं, ख़वातीन के मसाइल भी हैं। पहले वो बहुत मुश्किल थी, अब बहुत आसान करके छापी है। उसमें ये तमाम मसाइल आपको पता चल जाएंगे। आजकल हमारी ख़वातीन को बिल्कुल भी हैज़ व निफास के मसाइल नहीं पता होते, नमाजें ज़ाया होती हैं, रोज़े ज़ाया होते हैं, बड़े मसाइल होते हैं इसमें। असर के बाद तहियतुल मस्जिद पढ़ना। हम इफ्तारी के लिए रोज़ाना असर के बाद मस्जिद जाते हैं, तो क्या असर के बाद तहियतुल मस्जिद पढ़ने की इजाज़त है? जुवेरिया खान जर्मनी से। बाज़ फ़ुक़हा इसकी कायल हैं। वो कहते हैं हदीस में आता है जब मस्जिद में दाखिल हो तो 2 रकत पढ़ो, तो वो कहते हैं इसमें तो कोई नबी ने फ़र्क नहीं किया कि मकरू वक्त हो या ना हो। लेकिन इमाम अबू हनीफ़ा और फ़ुक़हाए हनफिया कहते हैं कि मकरू वक्त में चूँकि नमाज़ें पढ़ना मना है, तो ये जो हदीस में आता है जब मस्जिद में दाखिल हो तो 2 रकत पढ़ो, तो मकरू वक्त के अलावा मुराद है इससे। वो तो ऑटोमेटिकली वो तो एक आम उसूल नबी ने ज़ाब्ता बयान कर दिया कि मकरू वक्त में नमाज जायज़ नहीं है, तो इसलिए उसको अलग से मुस्तस्ना नहीं किया। तो अगर आप फ़िक़ह हनफी को फॉलो करती हैं, उर्दू स्पीकिंग ज़्यादातर 99.9% फ़िक़ह हनफी को ही फॉलो करते हैं, तो फिर आप ये नमाज ना पढ़ें। एक फ़िक़ह को फॉलो करना चाहिए, दूसरे पर एतराज़ नहीं करना चाहिए। यही तरीक़ा इस्लाम पर, शरीयत पर चलने के लिए सबसे बेहतर है। और अगर आप इख्तलाफात की भेंट चढ़ेंगे और बस मैं ही सही हूँ दूसरे गलत हैं, तो फिर ख़वारियत फैलेगी। क्योंकि हर फ़क़ीह ने जो फतवा दिया है किसी न किसी दलील की बेस पे दिया है। दलाइल सबके पास होते हैं, फ़र्क ये होता है कि कौन किस दलील को तरजीह दे रहा है, दूसरे में तावील कर रहा है। तो इसी वजह से अवाम पर लाजिम है कि एक फ़िक़ा को फॉलो करे और दूसरे पर एतराज़ और तंज़ ना करे। ना ऐसा करे कि बात बात पे एक जिस फ़िक़ा को फॉलो करने उसको छोड़ दिया जाए, इससे भी बड़ी बेबरकती होती है, इससे ख्वाहिशात नफ्स का दरवाज़ा खुलता है। तो आप ये काम ना करें, असर के बाद आप तहियतुल मस्जिद ना पढ़ें। उल्टी से रोज़ा टूटने का हुक्म। उल्टी आई और निगल ली तो क्या रोज़ा टूट जाएगा? तलहा साहब कराची से। अगर उल्टी मुंह भर के आई है, मुंह भर के उल्टी का मतलब ये होता है इतनी ज़्यादा उल्टी थी कि मुंह में उसको रोकना मुश्किल हो गया आपके लिए, तो फिर ऐसी उल्टी को निगलने से रोज़ा टूट जाता है। अदरवाइज थोड़ी सी उल्टी को निगलने से रोज़ा नहीं टूटता।
کیا تراویح کے بغیر روزے صحیح ہوں گے؟ پورے رمضان کی تراویح نہیں پڑی اور تمام روزے رکھ لیے تو کیا روزے صحیح ہوئے یا نہیں؟ سلیم نسیم، دیکھیں تراویح اگر کوئی نہ بھی پڑھے تو روزے اس کے بہرحال صحیح ہو جاتے ہیں، روزوں پہ فرق نہیں پڑتا، لیکن تراویح سنت مؤکدہ ہے، قابل ملامت ہے وہ شخص جو تراویح کی نماز نہیں پڑھتا، تو اس لیے تراویح بھی پڑھنی چاہیے۔ کبھی بہت تھکاوٹ ہو نہیں پڑھی جا رہی تو ٹھیک ہے، کم کر دیں، مختصر کر دیں۔ ویسے سنت مؤکدہ 20 رکعتیں ہیں، اس پہ چاروں اماموں کا اتفاق ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے 20 رکعتیں ثابت ہیں، اور شروع میں اسلاف میں ہمیں 16 رکعتیں بھی ملتی ہیں، 20 سے زیادہ بھی ملتی ہیں، لیکن بعد میں جب تحقیق ہوتی چلی گئی تو چاروں امام اس پر متفق ہو گئے کہ کم سے کم تراویح کی رکعتیں 20 ہیں۔ امام احمد بن حنبل کا بھی یہی فتویٰ ہے جو امام بخاری کے استاذ ہیں، کہ امام ترمذی نے جو ان کا نقل کیا فتویٰ، اس کو تو یہ نقل کیا کہ 20 اور 16 میں اختیار ہے اس کو، 8 کا تو کہیں بھی نہیں ملتا، ہمیں کسی اسلاف سے نہیں ملتا کسی صحیح حدیث سے کہ 8 رکعت پڑھی ہو۔ موطا امام مالک کی جو ایک 8 رکعت والی حدیث ہے اس کو خود امام مالک نہیں مانتے، تو وہ مسترب حدیث ہونے کی وجہ سے وہ ضعیف حدیث ہے۔ تو موطا امام مالک میں بھی 20 رکعتوں کا تذکرہ ہے، اور بھی ہمیں بہت ساری روایات میں زیادہ تر میں 20 رکعتوں کا تذکرہ ہی ملتا ہے، اس لیے امت کا اس پر اجماع ہو چکا ہے کہ 20 رکعتیں۔ یہ اجماع ہونے کے بعد پھر اختلاف پیدا کیا ہے 20 سے کم، بعض لوگوں نے فتویٰ دیا کہ 20 سے کم۔ تو جب ایک دفعہ کسی مسئلے پر اجماع ہو جاتا ہے تو وہ قطعی چیز بن جاتی ہے، پھر اس میں اختلاف جائز نہیں ہوتا، کیونکہ صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے کہ امت گمراہی پہ کبھی بھی جمع نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے آپ 20 رکعت تراویح پڑھا کریں، لیکن اگر آپ نہیں پڑھتے تو روزہ بہرحال آپ کا ہو جائے گا، لیکن روزے کی اہمیت تراویح سے کروڑہ گنا زیادہ ہے، کیونکہ روزہ تو بہرحال اسلام کا ایک رکن ہے۔ ایسا نہ ہو کہ تراویح نہ پڑھنے سے روزہ بھی چھوڑ دیں آپ۔ روزے میں ماؤتھ واش کا استعمال، کیا روزے کی حالت میں ماؤتھ واش سے کلی کر سکتے ہیں؟ طفیل صاحب دبئی سے، جی ہاں کر سکتے ہیں، کلی کرنے کے بعد پھر سادہ پانی سے بھی کلی کر لیں تاکہ اس کے ذرات منہ سے بالکل ختم ہو جائیں۔ ویسے یہ جو میڈیکلی چیزیں ہوتی ہیں نا، اپنی آہستہ آہستہ ان سے جان چھڑائیں۔ میں نے سنا ہے کہ ماؤتھ واش میں بھی اینٹی بائیوٹک ہے ایک طرح کی، تو اینٹی بائیوٹک جب آپ زیادہ استعمال کرتے ہیں تو آپ کے منہ کے جو نقصان دہ جراثیم ہے وہ اس کو بھی مارتی ہے، فائدہ مند جراثیم کو بھی مارتی ہے۔ بہرحال کوئی مستند 100% مستند بات نہیں ہے، آپ اس کی اپنے طور پر مزید تحقیق کر لیں۔ نیم کی مسواک کیا کریں، بہترین چیز ہے، تو اپنے آپ کو جتنا مصنوعی چیزوں سے دور رکھیں گے اچھا ہوگا۔ آج کل دانتوں کی بیماریاں دیکھیں کتنی ہو گئی، حالانکہ ایک سے ایک ٹوتھ پیسٹ ایجاد ہو گیا، مگر ہر دوسرے آدمی کے دانت خراب ہو رہے ہیں۔ تو سیدھا سیدھا آپ یہ کیا کریں کہ مسواک کریں، اس کی عادت ڈالیں، ماؤتھ واش کی آپ کو ضرورت ہی نہیں رہے گی۔ کبھی بہرحال استعمال کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، بعد میں کلی کر لیں۔ کیا نکسیر سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ کیا نکسیر آنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ ساجد کراچی سے، نہیں جی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ روزے میں سر پر تیل لگانا، کیا سر پر تیل لگانے سے روزے میں کوئی فرق تو نہیں پڑتا؟ یہ لکھا ہے راؤ ولی خان دبئی سے، نہیں جی سر پر تیل لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، تیل پینے سے روزہ ٹوٹے گا۔ سر پہ آپ جتنی بھی مالش کریں روزہ نہیں ٹوٹے گا، بلکہ ہو سکتا ہے آپ کے بال اگنا شروع ہو جائے۔ بغیر سحری کے روزے کا حکم، سمیع خان نے پوچھا ہے کہ جی بغیر سحری کے روزہ رکھ لیا تو روزہ ہو جائے گا؟ جی ہاں جی، روزے کے لیے سحری ضروری نہیں ہے، بلکہ رمضان کے روزے میں اگر سحری میں آنکھ نہ کھلے تو بھی روزہ اسی طرح فرض ہے جیسے آنکھ کھلنے کے بعد فرض ہے، تو روزہ چھوڑ نہیں سکتے آپ، چاہے سحری میں آنکھ کھلے یا نہ کھلے۔ ہاں سحری سنت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ترغیب دی اور سحری میں فرمایا کہ اس میں برکت ہے۔ سحری میں آنکھ نہیں کھلی تو بغیر نیت کے روزہ ہو جائے گا، اگر کوئی بغیر نیت کے سو جائے اور صبح اٹھ کر روزہ رکھ لے تو روزہ ہو جائے گا یا نہیں؟ عالم صاحب سعودی عرب سے، اگر سحری میں آنکھ نہیں کھلی تو بھی روزہ ہو جائے گا، آپ بعد میں نیت کر لیں۔ نصف النہار سے پہلے پہلے نیت کی جا سکتی ہے۔ نصف النہار کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ جو سحری کے ختم ہونے کا ٹائم ہے وہ اور سورج غروب ہونے کا ٹائم ہے وہ، تو دیکھ لیں کتنے گھنٹے بنتے ہیں، اس کا بالکل درمیان جو ہے نا یہ نصف النہار کہلاتا ہے، یعنی آدھا روزہ کمپلیٹ ہونے سے پہلے پہلے بھی آپ روزے کی نیت کر سکتے ہیں۔ تو اور سحری اگر آنکھ نہیں کھلی روزہ چھوڑ دینا رمضان کا حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے، خوب سمجھ لیں۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں، سحری میں آنکھ نہیں کھلتی تو کہتے ہیں یار اب کون رکھے سارا دن روزہ، تو رکھنا پڑے گا آپ کو، روزہ رمضان کا چھوڑنا حرام ہے، کبیرہ گناہ ہے، سحری میں آنکھ کھلے یا نہ کھلے۔ سحری عین وقت پر ختم کرنا، اگر روزہ 4:42 پر بند کیا اور 4:42 پر ہی فجر کی اذان بھی ہوئی تو کیا روزہ ہو گیا یا نہیں؟ نیز کیا اذان کے شروع تک سحری کھائی جا سکتی ہے؟ اس سے روزہ صحیح ہوگا؟
بنت عبد الرحمن جدہ سے. اگر جی 4:42 پہ روزہ بند ہو رہا ہے تو بہتر یہ ہے, احتیاط یہ ہے کہ 4:41 پہ آپ بند کر لیں 1 منٹ پہلے. لیکن اگر کسی نے 4:42 پہ بھی بند کیا تو روزہ ہو جائے گا. حدیث میں آتا ہے کہ اگر کسی کے ہاتھ میں دودھ کا پیالہ ہونا اور اذان ہو جائے تو وہ پی لے اس کو جلدی سے. تو عین وقت پر بھی اگر آپ کے ہاتھ میں کوئی چیز ہے تو جلدی سے اس کو, جیسے بعض لوگ پانی پینا بھول گئے یا پتہ نہیں چلا ان کو, اب سارا دن بغیر پیاس کے رہنا تو بغیر پانی کے رہنا تو بڑا مشکل ہوگا. تو آپ نے ٹائم دیکھا 4:42 ہو رہے ہیں, تو احتیاط تو یہی تھی کہ یہ سب چیزوں سے پہلے فارغ ہو جاتے. تو لیکن شریعت نے آپ کو اجازت دی ہے جلدی جلدی آپ پانی پی کے اپنی پیاس بجھا لیں آپ, لیکن اسپیڈ تھوڑی سی بڑھا لیں, آپ مزید تاخیر نہ کریں, کیونکہ بالکل عین وقت پر آپ جو ہے نا سحری ختم ہونے کے عین ٹائم پر ہیں.